گزارش کے ساتھ آج دی محفل مہمان خصوصی عزیز اللہ خان علیزئی ضلع ناظم در اسماعیل خان کو اسٹیج تے آویں تے تسی لوکاں نال نہار کرو مہمان گرامی اور عزیز ساتھیو السلام علیکم آج یہاں ڈیرہ اسماعیل خان میں سرائیکی بھائیوں لکھی ہوئی تقریر ہے ان کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ سرائیکی کی اظہار کر کے انشاءاللہ آج یہاں ڈیرہ اسماعیل خان میں سرائیکی بھائی بہنوں کے درمیان آ کر بہت خوشی اور مسرت ہو رہی ہے ڈیرہ شہر کو ڈیرہ پھولاں دا سیرا کہا جاتا تھا یہاں کے ادبی اور ثقافتی رنگوں کی دھوم پورے وطن عزیز میں تھی یہاں کے رسم و رواج یہاں کی ثقافت اور یہاں کے لوگوں کا آپس میں بھائی چارہ مثالی رہا ہے پھر کسی کی نظر لگی اس شہر کی رونقوں کو اجاڑ کر لے گئی اور اس شہر کی محفلوں کو ویران ہو گئی یہاں کے شاعر ادیب لکھاری فنکار آرٹسٹ اور کھلاڑی سب اس شہر میں امن کی بحالی کے خواہش مند تھے خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اب یہ دھرتی ایک بار پھر ادب فن اور کھلاڑیوں کی سرگرمیوں کی جانب واپس آ رہی ہے اس موقع پر قانون نافذ کرنے اور یہاں کے امن و امان کو بحالی کرنے کے لیے میں ذاتی طور پر یہاں کی پولیس اور پاکستان آرمی کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جن کی کوششوں اور قربانیوں سے یہاں کے لوگ پرامن فضا میں سانس لے رہے ہیں ادب اور فن کسی بھی خطے کی پہچان ہوا کرتے ہیں جب ثقافتی رنگوں کو شہری تحریروں میں اجاگر کیا جاتا ہے تو وہ تاریخ میں امر ہو جاتے ہیں اس لیے مذہب شہری اور منزلات کی نگاہ سے دیکھتے ہوئے مقام شکر ہے کہ اب ڈیرہ کی فضائیں بھی شہری اور فن کی امین بنتی جا رہی ہیں جب مجھے سرائیکی کانفرنس کے لیے دعوت دی گئی تو یقین جانیے مجھے بہت خوشی ہوئی میری خواہش اور ترجیحات میں شامل ہے کہ خطہ ڈیرہ کو ادبی اور فنی طور پر آگے لے جاؤں یہاں کے آرٹسٹوں کو وہ موقع فراہم کروں کہ وہ اپنے فن کا بھرپور اظہار کریں ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کی یہ کوشش ہوگی کہ یہاں کے ادبی اور ثقافتی فضاؤں کو ایک بار پھر زندہ کیا جائے سرائیکی یہاں کے خطے کی زبان ہے اور یہاں کے لوگ جب یہ میٹھی زبان بولتے ہیں اور اس زبان میں شاعری کرتے ہیں تو ان کا رنگ دوسروں سے جدا ہوتا ہے زبان کوئی بھی اس کو پورا موقع ملنا چاہیے اس کا اظہار ہو سکے ادب ثقافت اور روایت کو آگے بڑھنے کے مواقع ملنے چاہیے میں اس کانفرنس میں دعوت پر ایک بار پھر آرگنائزر کا شکر گزار ہوں اور اپنے تعاون کی مکمل یقین دہانی کراتا ہوں آخر میں انشاءاللہ تعالی ساری جتنی بھی کوشش ہو سی انشاءاللہ تعالی سا کریسو اسا سارے سرائیکی بھراواں نے انشاءاللہ تعالی کٹھے رہنا ہے اسا ڈیرہ اسماعیل خان کو انشاءاللہ تعالی پھلا دا سیرا بڑھاونا ہے ڈیرہ اسماعیل خان کو انشاءاللہ تعالی سا ڈیرہ اسماعیل خان کو اگو گھن کے بننا ہے تے جی میں 2001 دے وچ 2002 دے وچ ڈیرہ اسماعیل خان کو لوگ آگدیان مثال لیندے آنی دی امن دی انشاءاللہ تعالی اسا دی رات محنت کریندے پیسے دی رات انشاءاللہ تعالی سا لگے پیسے اسا ڈیرہ اسماعیل خان کو انشاءاللہ تعالی پھلا دا سیرا بڑھاونا ہے تے انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف دی حکومت تے ساری جڑی ڈسٹرکٹ حکومت ہے انشاءاللہ سارا ایو مشن ہے کہ اسا انشاءاللہ تعالی ڈیرہ اسماعیل خان کو ایک روشنی دا شہر بناونا ہے تے ڈیرہ اسماعیل خان کو انشاءاللہ تعالی ساگو دن کے بننا ہے سارے جڑے آرٹسٹ ہیں جڑے سارے ساری جڑے ایتھا روایات ہیں جڑا سارا ایتھا کلچر ہے انشاءاللہ تعالی اسا او کو بھی پروموٹ کرنا ہے تے انشاءاللہ میں اپنے سرائیکی بھراوا کو آکھنا چاہنا کہ تسا کٹے تھی وہ انشاءاللہ تعالی اسا ڈیرہ اسماعیل خان کو اسا توارے اپنے بھرائی سے اسا توارے اپنے لوکل لوگ اسے تو انشاءاللہ تعالی تسا سارا ساتھ لو تاکہ انشاءاللہ اسا ڈیرہ اسماعیل خان کو ایک پھلا دا سیرا بڑھاؤ او مہربانی